الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا الہی پورا شوب دور اچ مومنین دی محافظت فرما ملت دے اسیران نو رہائی عطا فرما بانیان سامعین حاضرین دی توفیقات اچ اضافہ فرما یوسف سیدہ ولی العصر امام زمان حجت القائم دے ظہور تاجیل آمین الہی بھائی عقیل دی والدہ نو شفا کلی عطا فرما اسکان وعدے دے مرحومین دے درجات بلند فرما مومنین جڑے دار فانی چلے گئے درجات بلند فرما خصوصاً رشید احمد عرف شاد خان دے مالک درجات بلند فرما الہی مومن مخصوص دا بھتیجا بیمار ہے مالک صحت تا فرما الہی مومن مخصوص نو شفا تا فرما یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجا آل محمد بلند صلوات یا بسم اللہ الرحمن الرحیم الفاطمۃ بذات منی سلام ابتدائے مجلس ہے قدیمی عزادار تشریف فرماؤ میں رسول معظم دی سبب خلقت کائنات دی ایک حدیث پڑھیے کہ جن دی زبان دی حرکت واسطے وہی منتظر جو مصطفیٰ وہی بولو ابتدائے مجلس سے وہی منتظر قمر میاں جو رسول بولے میرے رسول پہ فرمائیں فاطمہ میرا ٹکڑا ہے جو جو رسالت ہے
اس دا حصہ ہے جناب سیدہ. جگر دا ٹکڑا نہیں, جو کچھ بھی ہے اس دا حصہ ہے جناب سیدہ. رسول ان رسالت دا حصہ. نعرہ حیدری میں بالکل نہ جلدی جلدی بات ہی سمجھو. کون ہے سیدہ؟ کون ہے سیدہ؟ ایک لفظ پہ آتا جیندی چادر دے تلے اسلام دے بچپن دا تحفظ ہوے اونو سیدہ. چادر دے تلے کائنات دے واحد علی اپنے جنگ دے ملے ہوئے مال غنیمت دے حصے کو مساکین چ لٹا کے گھر واپس ولن والے علی اور حسنین نو فاقیاں چ لمحے گزار کے کداں ہی پیشانی تے شکن نہ لے آون والی ہستی کو سیدہ آکھ دے. اچھا چلو ایک سطر میرے معصوم پہ فرمائیں نا بادشاہ فرمائے ہلاکت ہے اس قوم کے لیے. کمر بھائی بڑی اوکھی جی سطر بھائی ہلاکت ہے معصوم پہ فرمائیں نا صحیح اس قوم کے لیے جس قوم میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی تاکید نہیں کی جائے. پتہ نہیں کہ نہ سر تو گزار اظہر بھائی مظہر بھائی جان بھی جتھا زمر میں نہیں عن المنکر دی تاکید نہیں کیتی ہوئی سارے داہن فرو جن چوول نماز ہے پھر روزہ ہے پھر حج ہے پھر زکات ہے. اوئے اچھا کچھ لوگ فرو تلیندن اصول نال جے تولنا ہوندا تو اللہ اصول علی جاتے فرو کو رکھنا چاہ اللہ اصول تے فرو وچ فرق رکھا ہے تو کیوں تلیندا ہے. مدت دی بات آوے تو مولوی چکرا ویندا ہے سارا کوئی کھڑا ہے تو وہ فرو نال اصول ٹکرا دیندا ہے. اللہ نے اصول تے فرو وچ فرق رکھا ہے. میں دبے لفظ بات کر گیا معصوم پہ فرمایا جتھا نہیں ہے نل منکر دی تاکید نہیں فرما اس قوم تے ہلاکت ہے امر بالمعروف نیکی دی ہدایت دی بات نہیں کیتی. معصوم پہ فرمایا ویل ہے کون ہے سیدہ آخری سطر میرا جو سادات یا سطر آکھی ہے میں نو او منظر رکھاں دے سامنے کہ پتہ نہیں کتنی پذیرائی ملی تھوڑے نظر کرن لگا سطر وہ بعد چار سطر مسائب دی ہیں پھر میں بھائی دے حوالے کراں. بدر اوہد بھائی آسے خندق دیاں تنگ گھاٹیاں تے کٹھن گھاٹیاں چل دی ہوئیں تلواراں دے سائے تلے اسلام دی نواز اچ اپنے لہو دی حرارت انڈیلن والے علی دی تنہائیاں دی پناہگاہ نظارہ جنہ سب نے مل کے حاضری زندگی ہو یا علی یا علی یا علی یا علی
اچھا جن سر کمر نہیں ہلایا نا انہیں ستر سمجھی کوئی نہیں خوشامت میرے کو ہوندی کوئی نہیں جو میں ٹیڑھا پہلے ہاں تے ذاکر میں بعد چا بھائی خوشامت میرے کو ہوندی نہیں جو میرے اچھا تابیدار دے تابیدار بزرگ کی معافی نہ ہم نے دے او کی ستر ذاکری بختی ہو جی اج بندہ ٹیڑھا ہو گئی کیا بات ہے پتا میں کیوں آخ اوکھی ستر واسطے آخا می جا بندے سر نہیں ہلایا ستر مجلس آیا کرنے سر ہلاونا چاہیے اسلام دی نباز تارے کول ذاکر دیا نبز آدی تھی ہاتھ رکھ دو تم پتلا اسلام دی نباز اپنے لہو دی حرارت انڈیلن والے علی دی تنہائیاں دی پناہگاہ نو جناب سیدا آکھ دے ایک عورت آ گئی سیدا کو امر بالمعروف تنہی عن المنکر دی ستر آکھنا چاہ سیدا کو آ گئی بی بی میرا شوہر پہ پوچھ دے اسی شیعہ کھوا سکتے ہیں شیعہ تو سارے کھوانے ہیں میں میں بڑا شیعہ لیکن سید آپ کول جنا آئے میری کائنات دی مالکہ معظمہ سیدہ نے بار بار نہ چاہوا چکے ایسا نوکر ہے نام چاہتے ہیں یاد جناب سیدہ کولوں عورت آ گئی ہو سکے بی بی شوہر میرا پوچھتا پہ شیعہ کھوا سکتے ہیں فرمایا نہیں واپس ول گئی پیراں تلو زمین نکل گئی جڑے نو پہ بلیندے تھوڑی خاموشی دی قسم چاہ کے کھڑا داں واپس ولی مخدوم کائنات دا پیغام شوہر نو دسیا اس کے بی بی کول پوچھا میں جے شیعہ سڈوا ہی نہ سکدے تے اسا کھاتے کیڑے کھڑے اوے اسا سڈواونا کیا ہے دوسرے دن پھر کائنات دی مالکہ فرمایا محب بکھوا سکدے ہو محب شیعہ نہیں اچھا بی بی شیعہ تے محب فرق تے سوچا فرمایا شیعہ دی صف وچ ابراہیم کھڑائی ابو ذر قمبر مقدام سلیمان تے میسا بن تمام کھڑائی اے جڑا میسا میں تمار ہی بولو اے کوفے دا بال آئی ایسی منزل تے فائز آئی جڑا علم چاچا جی مولا علی کو لگیدہ آئے اس بندے آ بہن آتا دائی تے فلان دی مرنے تے فلان دی موتا بلکہ ہے بول دے نہ پیا بول نہ زندگی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ دو بندیاں بڑا ٹیکٹے یا پیر زرغام باسوراں نو یا پیر مدا حسین شاہ اور او داد لے لیندن سارے ہتھے نے چلدے بسم اللہ بسم اللہ مومنین نتیجے تک سفر پہ کردا آخری بات میشا میں تمار مولا فرماوے نا وان تو لگے وان تو تبلیغ دا کم کیتی ہے تے تیری کھجورا اج میں مولا علی کو سبحان اللہ سولی تے لٹکا رہے ترائے دی سولی تے بولو ترائے دی ہاتھ پیر کٹے خون نکلنا ہی موت آ بنجے بندے فوراں خون بند کرے دے لیکن موت نہیں آئی بندے آکھیو تو اج مریا تے نہ پریشان ہو گئے اس کے مولا فرمایا تیری زبان کٹی جنی ہے محبت علی ہے ہاتھ کٹے ہوئے زبان کٹی سی تب موت ہونی ہے جب تک نہ کٹی سی میں زبان میسا میں تم شیعہ دی صفحے چے کھڑن
ਬੀਬੀ ਮੁਹਿੱਬ ਤੇ ਸ਼ੀਆ ਚ ਫਰਕ ਕਿਆ? ਬਸ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਹੈ, ਮੁਹਿੱਬ ਔਰ ਸ਼ੀਆ ਚ ਫਰਕ ਕਿਆ ਹੈ? ਬੀਬੀ ਆਖਿਆ ਸੁਣ, ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਹਰ ਨੂੰ ਰੱਸੀ, ਫਿਰ ਰਹਿੰਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ, ਤੱਕ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰਹੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਮਾਜ ਤੱਕ ਪੈਗਾਮ ਪਹੁੰਚੇ, ਇਹਦੀ ਨਸ਼ਰੋ ਇਸ਼ਾਤ ਹੁੰਦੀ ਰਹੇ। ਬੀਬੀ ਕਿਆ ਫਰਕ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਸ਼ੀਆ ਉਸੇ ਕਹਤੇ ਹੈ ਜੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੈਂ ਭੂਲ ਕੇ ਹਲਾਲ ਕੋ ਛੋੜੇ ਨਹੀਂ, ਹਰਾਮ ਕੋ ਹਾਥ ਨਾ ਲਗਾਏ, ਉਸੇ ਸ਼ੀਆ ਕਹਤੇ ਮਿਲ ਕੇ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਅਲੀ ਮਦਦ ਹੱਕ ਹੈ। ਮੁਹਿੱਬ ਕਿਸੇ ਕਹਤੇ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਹਮਾਰੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਸੇ ਭੀ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖੇ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਫਰਮਾਨ ਸੇ ਭੀ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖੇ ਉਸੇ ਮੁਹਿੱਬ ਕਹਤੇ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਇਹ ਤਾਂ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਵਾਕਈ ਮੈਂ ਬੰਦਾ 70,000 ਸਿੱਦੀਕਾਂ ਦੇ ਅਮਲ ਗਿਣ ਕੇ ਨਾ, ਸਹੀ ਪੁਲ ਸਿਰਾਤ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਸੀ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਆਖਿਓ 70,000 ਸਿੱਦੀਕ, ਅਤੇ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੀ ਵਿਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਈ, ਸੈਯਦ ਅਹਿਮਦ ਮੁਸਤੰਬਤ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਅਲ ਕਤਰਜ ਪਰ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਜਹੰਨਮ ਫਿਰਿਸ਼ਤੇ ਸੱਟ ਕੇ ਅਕਸਰ ਬੋਗਜ਼ ਅਲੀ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਹੋਏ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਬੋਲ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ। ਬੁਗਜ਼ ਅਲੀ ਨਾਲ ਵੰਜਣਾ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਜਾਗੀਰ, ਬਈ ਆਮਾਲ ਹਿੰਨ ਵਿਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਬਾਤ ਦੀ ਤਰਦੀਦ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਹੱਕ ਹਾਸਿਲ ਕਰੇ, ਲੇਕਿਨ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖੜੇ ਹੋਣ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦੀ ਇੱਕ ਸੱਤਰ ਤੁਹਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਪੇ ਕਰਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਤਰਦੀਦ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਕੋਈ ਤਰਦੀਦ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨੱਪ ਨਹੀਂ ਸਕੀਂਦੀ, ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਆਮਾਲ 'ਚ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੀ ਵਿਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਜਹੰਨਮ ਵੰਝ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਆਮਾਲ ਬਗੈਰ ਦਾਅਵਾ ਕਰੇ ਜੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ਰਦ ਦਿਨ ਪੁੱਲ ਸਿਰਾ ਤੇ ਅਲੀ ਪੁੱਛੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਨਮਾਜ਼ ਕਹਾਂ ਹੈ ਜਿਸ ਮੈਂ ਵਿਲਾ ਥੀ, ਉਹ ਅੱਜ ਕਹਾਂ ਹੈ ਜਿਸ ਮੈਂ ਵਿਲਾ ਥੀ, ਉਹ ਜ਼ਕਾਤ ਕਹਾਂ ਬਾਜੂ ਬੁਲਾ ਦੂਜਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਅਲੀ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਕੀ ਖਾਤਿਰ ਮੁਹੰਮਦ ਖੜੇ ਹੈ, ਸੱਤਰ ਸਮਝੀ ਦੁਆ ਦੇਵਣੀ ਵੇ ਮਸਾਹਿਬ ਖੈਰਾਤ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਕੀ ਖਾਤਿਰ ਮੁਹੰਮਦ ਖੜੇ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਜਾਣੇ ਸੈਯਦਾ ਹਕੀਕਤ ਮੈਂ ਕਿਆ, ਮੈਂ ਨੌਕਰ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਕੀ ਖਾਤਿਰ ਮੁਹੰਮਦ ਖੜੇ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਜਾਣੇ ਸੈਯਦਾ ਹਕੀਕਤ ਮੈਂ ਕਿਆ, ਜੀ ਮੈਂ ਹਜ਼ਾਰ ਦਫ਼ਾ ਆਖਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਹਜ਼ਾਰ ਦਫ਼ਾ ਆਖਾਂ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਕੀ ਖਾਤਿਰ ਮੁਹੰਮਦ ਖੜੇ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਜਾਣੇ ਸੈਯਦਾ ਹਕੀਕਤ ਮੈਂ ਕਿਆ ਹੈ। ਔਰ ਇੱਕ ਸਤਰ ਪਿਆ ਦਾ ਤੌਸਿਆ ਲਿਓ, ਬੜੀ ਹੀ ਪਿਆਰੀ ਸਤਰ ਹੈ, ਜਿਸ ਘਰ ਸੇ ਖੁਦ ਖੁਦਾ ਨੇ ਮੰਗਾਈ ਥੀ ਰੋਟੀਆਂ, ਹਾਏ ਕਰ ਛੋੜੀ, ਜਿਸ ਘਰ ਸੇ
خود خدا نے منگائی تھی روٹیاں، دولت کے بھوکے لوگوں نے وہ گھر جلا دیا۔ با حسین پر یہ نسل کا نام بسم اللہ، میں ہزار دفعہ جس گھر سے خود خدا نے منگائی تھی روٹیاں، دولت کے بھوکے لوگوں نے وہ گھر جلا دیا۔ ارزدر آکھن لگا، پیچھے ہے دیوار اور آگے جلتا ہوا دروازہ، پیچھے ہے دیوار اور آگے جلتا ہوا دروازہ، بیچ میں بنت پیغمبر ہے خدا ہے۔ کیا بات ہے، تری اکھا وس پین۔ بسم اللہ کرا جی، میں ہزار دفعہ اکھا بسم اللہ۔ سادات مومنین، میں وین شروع کرنا چاہنا اج دی مجلس شین میں بی بی دے اشعار جڑے مدحت لکھے گئے اسے تے کافی گریہ ہو گیا، میں اسے تے ممبر چھوڑ سکتا ہوں، لیکن چار سترہ لکھا نہیں ہے تمہارے حوالے کرنا چاہنا۔ جدن دربار سنے نا جو نبی دی دھی دے منے خطبہ، اے نہیں جو بی بی میں اٹھی کے تے لگے گئے دربار، پہلے اعلان ہوئے جو نبی دی دھی پردے چمان والی ہے میری ماما بہن، اللہ تمہارے پردے سلامت رکھے۔ نبی دی دھی خطبہ دے منے مہاجر انصار اکٹھے تھی کے دربار، جدہ گئیے نا رش آئی، مسجد بھری ہوئی آئی، تو جتھا بی بی دا گھر ہے نا یہ بھی مسجد دا حصہ آئی، دور نہ ہی سائی مسجد دا حصہ، یہ بھی علماء آدن مسجد دا حصہ آئی، اتھو بی بی ٹور کے نا یہ صرف دیوار دا فرق ہے لیکن ہائی مسجد دا حصہ، اتھو بی بی ٹورن لگے نا تو میری زین نال بنی ہاشم دیا مستوریں ٹوریاں، دروازے تے آ کے بی بی کھڑ گئی، آدھ گھنٹہ تو اسے آلیوں رکی، آدھ گھنٹے دے بعد میری قوم دا موسم درجات بلند کرے قبلہ مبلغ اعظم دے، او فرمانے دروازے تے کھڑ گئی، دائیا دیا کیوں رک گئی ہے، بی بیا دیا بابا ممبر چڑے دا آج دے دی کھڑی ہے، میں کھلوں گھر گھلانا دے، کوئی امیر بندہ جنی ستر تے ہائے نہ نکل سی، زندگی ہونے ہاتھ جڑے بدی بیٹھے کھول لیو، جے ماتم کرنا ہی تزین بدی نے گھنو لے، آدھ گھنٹے دے بعد تخت دے سامنے آ کھڑی۔ جی میں نو کرا چاچا، تخت دے سونی گل کیتی، جواب لیا کوسن سمان لوالا، جنہ تک نہیں آواز پہنچی ستر دن، انہاں دی ستر تشریف کردا ہونا کہ جڑیاں نال گئیاں ایک کو کے تھکدیاں گئیاں گھر والیاں زہرا ستوں نال کھڑ گئی، آدھ گھنٹے دے بعد آدھا تو کیوں آئی ہے، بی بی آدھی ہے ہوں ویلے میرے وال سفید ہو گئے جدا لفظ تو آتا، بی بی آدھی ہے ہر مومن ہائے کرے میں ویکھ رہا کنا دی ہنگ نہیں آئی، بسم اللہ جی میں نو کر عزت والے مومنوں کا نہیں آکھ جو تھک پئی کرا۔ اور
بھائیل عادل کتنے نیبا دربارا کھڑی رومن علی مومن اٹھاوی سفر پیو دی شہادت ترائی نی نبی دا جنازہ پیاری یکم یا دو آئی جدا محمد دی دربارا کھڑی تخت بانا لے بیٹھ رہن دے ہنی میرے پیو دا ممبر سبھال کی دی تے قانون دے بدلا نہیں حق لا پیارے میری نب ویسی میرے پاک گواہ جھٹا قدر حسین تے قید بھی بینیا میرے سامنے مہرا سامنے کھڑی بسم اللہ کرا دی رہی ہے میرے پیو دا ممبر سنبھال کے قانون دے بدلا نہیں حق نا پیارے ہوں دے ممبر تے بہ میرے پاک گواہ جھٹلا نہیں قتل حسین تے قید بی بی دیاں میرے سامنے مہر لا نہیں میرے پتر کٹھے مکہ دا پیاں ممبر بھائی دے حوالے کر کھڑی تخت سامنے تخت مان لے آخیا کیوں آئیے نبیاں دا کوئی وارث نہیں ہوندا ترے چار جمادی اسانی دی رات حویلی مرید شاہ ملتان اور محمد نقوی دے بعد میں 17 آکھیاں اس سال ہی پڑھا اس تو پچھلے سال 17 آکھی تخت بان والا دے بتول دربار آئیے نبیاں دا کوئی وارث نہیں ہوندا میری سینا دیے بابے مینو لکھ کے رہ گیا یاد ہے تیرے بابے کئی کوئی وارث نہیں بیبیا دیے وراثت دا معاملہ میرے تے پیو دا آئی بابے میں کو نہیں آکھا تے کو کیوں آکھے آدھے بطول کوئی گواہ دے بیبیا دیے چاچا سلمان گواہی دے میں تھک پیا اکیل زندگی ہوئی جنا کہ بطول تنو کرے کوئی اور گواہ بیبیا دیے یا علی میں کھڑ نہ سکدی علی گواہی دتیاں دا نہیں کوئی اور گواہ جنہ میں کرنا سر جاویں میری سہن مجبور ہوئی ہے عورت روز مرہ دیا مثالاں کنائی پتراں دی قسم نہ جیسی تو سیالے ہوئے دی مجبور ہوئی ہے دعا پتراں دے سراں تے ہاتھ رکھے آدھیے میں نو حسن علی قضا میں سچیا بی بی آدھیے باب دبا دربار آ گئی محول بدلا آخری وین ممبر بھائی دے حوالے کرا دھیر پڑ گیا آخری وین گھر والا ہی دھی دیوار نال کھڑ کے خطبہ سنے سارے شیعہ بیٹھے ہو نا الحمدللہ سارے شیعہ اس ستر تے کوئی بہت بڑا امیر کمر جندا ہاتھ نہ اٹھیا یا ہائے نہ نکلی ماتم بستے عزت والے مومنو آخری وائن ممبر پہ چھڑے نا پوریاں سترہ
اے مصائب دے ستر بہو وزنی ہے مسلمان سات ربیع الاول نو دروازے تے آ کھڑے آدن علی کو باہر کڈو اندر بتول دروازہ بند کر کے دی اونچا نہ بولو میری ادھیاں پردے دار روان والے مومنو اینا کہ علی نو باہر کڈو نتا سال دے راوڑ ہے غیرت مندو دروازہ لکڑی دا لوہے دیاں سلاخاں الا روغن زتون سٹا جدا لکڑی جل گئی ایک نہ دروازے کھلا تمہاری ہے میرا پڑھنا سوکا ہے تہاڈا سننا سوکا ہے لوہے دیاں سلاخاں ایک سلاخ بی بی کوئی میں لگی ہے جویں اکبر کو برچھی لگی ہے آدھی ہے بزا مینو سہارا دے میں جیون دے قابل او مینو پیو دی قبر تلے والمر محسن شہید ہے